Dear students, I am Mr. Abdul Haq, lecturer English, teaching you class 11th English text Hornbill. And the topic we started yesterday is the Browning version by Terence Rattigan. लेकिन असल में मैंने आपको बताया है यह अख ड्रामा अख पीस अख कड़न आमुत तह खतर ऑरिजिनल ड्रामा सह ग्रीक लैंग्वेजस मज अथ नाव एगेमेनॉन फुल ड्रामा ग्रीक लैंग्वेजुक प्रान ज़मानुक तो मगर अख इंग्लिश राइटर उस रॉबर्ट ब्राउनिंग तो रॉबर्ट ब्राउनिंगन अथ इंग्लिश ट्रांसलेशन कर्मच अथ एगमेनॉन ड्रामास इंग्लिश पट तो तमुक अख पिस्सा ये तह खतर बचन खतर ये तुहस अत किताब मज दिन आमुत तमुक मतलब गो कि यह अकिस पुरानिस ड्रामास ग्रीक ड्रामास एगमेनॉनुक तर्जम करित इंग्लिश ट्रांसलेशन करित तह खतर रॉबर्ट ब्राउनिंग त्रोमुत तो पत् टेरेंस रैटिंगन तम यह राइटर अम यह पीस रॉबर्ट ब्राउनिंग सुंद ड्रामा ट्रांसलेशन इंग्लिश पे तम मज तुलित तह खतर लिखमुत तो कल आपने देखा अख लड़क टेपलो सह स्कूलस पे इंतजार करान स्कूलस मज इंतजार करान पन्नस टीचर सुंद क्रॉकर हैरिस सुन तक ब्याक टीचर तस समखान फ्रैंक तो क्रॉकर हैरिस टीचर सह आमुत वन कह तो फ्रैंक ब्याक नौजवान टीचर सह वो टेपलो लड़कस सत कत करान सह वनान टेपलो वन कि मे सा पे टीचरन आज एक्स्ट्रा कम थम तो बहुत तस प्रारान सह ई तो सुबह अस रिजल्ट फ्रैंक वन कि क्या ची ना पन रिजल्ट पता कह टीचर से एडवांस वनान तो टेपलो वनान कि ना सोन टीचर मिस्टर क्रॉकर हैरिस सह रूलन पे पकन वोल इंसान वो हर रूल को मानता है और वो पहले ही रिजल्ट नहीं बताता है बच्चों को वो लास्ट डेट पर ही बताता है जब सीज़न का जब सेशन ख़त्म होता है यानी ये वरी मकलान यम दो वन तमी दो वनान ब्रोह सह वनान कह तो यह अमिस वनान कि अगर हस वो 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 क्या कत करान टेपलो अनटिल टुमारो तो मुझे सुबह रिजल्ट अम पे टीचर फ्रैंक वनान तो आप यहाँ पे आ जाइए यहाँ पर ये फ्रैंक आप देख सकते हैं जहाँ मैं आपको उंगली से दिखा रहा हूँ सपोजिंग द आंसर ये फ्रैंक यानी अब जो नौजवान टीचर है वो टेपलो से कहता है सपोजिंग द आंसर इज़ फेवरेबल चलो ठीक है मान लो कि कल तुम्हें अच्छे मार्क्स आए व्हाट देन तुम क्या करोगे तो टेपलो कहता है ओह साइंस सर ऑफ कोर्स हाँ जी मैं फिर साइंस सब्जेक्ट ले लूँगा साइंस स्ट्रीम ले लूँगा तो फ्रैंक टीचर कहता है सैडली वो थोड़ा नाराज़ हो जाता है टीचर सैडली सो नाराज़ गा सान ये वी गेट ऑल द स्लैकर्स हाँ मुझे पता है हमें बस ऐसे ही लेज़ी बच्चे आते हैं व्हाट इज़ द स्लैकर्स लेज़ी स्टूडेंट्स हाँ मैं जानता हूँ हमें बस इसी तरह के आपकी तरह स्लैकर बच्चे आते हैं लेज़ी बच्चे आते हैं जो अच्छी तरह नहीं पढ़ते हैं तो हम देखते हैं टेपलो जो स्टूडेंट है वो क्या कहता है प्रोटेस्टिंगली उसको भी बुरा लगा कि ये मुझको स्लैकर कहता है मुझे ये कायल नालायक होना आई एम एक्सट्रीमली इंटरेस्टेड इन साइंस सर मुझको साइंस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है सर मैं पसंद करता हूँ साइंस पढ़ना ऐसी बात नहीं है मैं स्लैकर नहीं हूँ मैं लेज़ी नहीं हूँ तो हम देखते हैं टीचर जवाब देता है फ्रैंक आई यू आई एम नॉट एट लीस्ट इन द साइंस हैव टू टीच आर यू हाँ तुम इंटरेस्ट हो आई एम नॉट लेकिन मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है नॉट एट लीस्ट आई एम नॉट एट लीस्ट इन द साइंस कम से कम मुझे साइंस में कोई दिलचस्पी नहीं है आई हैव टू टीच क्योंकि यहाँ जो किताब पढ़ाई जाती है यानी वो किताब जो यहाँ पढ़ाई जाती है मुझे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है तो हम देखते हैं क्यों टीचर ऐसा कहते टेपलो वेल एनीवे सर it's a good deal more exciting than this muck indicating his book तो जो किताब मक यहाँ पर मतलब है बकवास मक मतलब बकवास टेपलो अपने इस टीचर फ्रैंक को दिखाता है कि सर फिर भी आपकी जो साइंस है साइंस जो आप साइंस टीचर हैं जो आप साइंस पढ़ाते हैं वो फिर भी बहुत अच्छी किताब है मेरी इस किताब से ये तो बिल्कुल बकवास है यानी जो उसके हाथ में है इंडिकेटिंग हिज बुक यानी वो किताब की तरफ इशारा करता है टेपलो तो हम देखते हैं फ्रैंक क्या कहता है टीचर क्या वनान व्हाट इज़ दिस मक ये किताब क्या है तो टेपलो कहता है एशाइलस सर एशाइलस द एगमेनॉन सर ये जो ये किताब है मेरे हाथ में ये एशाइलस
سر دا ایگمینان، یہ ایسچائلس جو رائٹر تھے ان کی ہے، دا ایگمینان کتاب ہے، پرانی کتاب ہے، ہاں یہ کتاب ایچائلس نے لکھی تھی، یعنی ایچائلس رائٹر تھا، گریک رائٹر تھا، تم ہسا چھ کتاب لیچمز، ناو چھس دا ایگمینان۔ میں ونیا تہ برونٹھے بچو کہ ڈرامہ اوس پرانہ وقتک ایچائلنس لیوکھمت، گریک ڈرامہ دا ایگمینان، تم کوئی ترجم، تم کوئی ٹرانسلیشن پر رابرٹ براؤننگ کرمز، تو تمیک اخ پیسہ ٹیرنس ریٹنگن سان خاطر تہذ کتاب مز اونمت۔ تو بہرحال آپ اس کو اسی طرح دیکھو، زیادہ پریشان نہیں ہونا ہے۔ تو فرینک ٹیچر کہتا ہے، and you considered weave is that and you are considered weave is that the ایگمینان is مک۔ تو ٹیچر اب اس کا مذاق اڑاتا ہے ٹیپلو کا، اور تمہیں لگتا ہے کہ جو ایسچائلس نے جو یہ کتاب لکھی ایگمینان، تو تمہیں یہ بکواس لگتی ہے کیا، اتنی اچھی کتاب؟ ٹیپلو اسٹوڈنٹ کہتا ہے، ویل ہاں سر، نو سر آئی ڈونٹ تھنک دا پلے از مک۔ نہیں سر، میں نہیں کہتا کہ جو اس میں پلے ہے، پلے مطلب ڈرامہ، جو یہ ڈرامہ ہے ایگمینان یہ بکواس ہے۔ ایگزیکٹلی آئی سپوز ان اے وے اٹس رادر اے گڈ پلاٹ۔ نہیں، اس کا جو پلاٹ ہے، اس کی جو کہانی ہے، پلاٹ مطلب کہانی ہے، وہ بہت اچھی ہے۔ ریئلی اے وائف مرڈرنگ ہر ہسبینڈ۔ ہاں یہ کہانی ایسی ہے کہ اے وائف مرڈرنگ ہر ہسبینڈ، ایک ایسی بیوی کی کہانی ہے، ایک ایسی وائف کی کہانی ہے جو اپنے ہی شوہر کو پنس ہسبینڈ پنس خاندارس ونان مارت، تم زنان ہز دلیل یہ وائف مرڈرنگ مطلب گو قتل کرن، یم پن خاندار ثنیا مارت، اینڈ آل دیٹ، یہ ات متعلق یہ دلیل۔ آئی اونلی مینٹ دا وے اٹس ٹاٹ ٹو اس۔ میرا مطلب یہ تھا کہ یہ بکواس اس لیے ہے کہ اس کو ٹھیک سے پڑھایا نہیں جاتا ہے ہم کو، اس پہ اس پرناؤنے سہ چھنہ طریقہ صحیح کی، کتاب اصل just a lot of Greek words strung together and 50 lines if you get them wrong۔ تو صرف صرف گریک ورڈس پرناؤن، تو تقریباً اکسی دہس مز 50 لائنیں پرناؤن یتھ سکولس مز، if you get them wrong۔ تو اگر آپ کو یہ غلط سمجھ آ جائے تو پھر کیا مطلب ہے اس پڑھنے کا، یعنی آپ اتنا جلدی اتنا تیزی سے نہیں پڑھ سکتے، یعنی پڑھانے کا طریقہ ٹیچر کا اچھا نہیں ہے، یہاں یہی مطلب ہے۔ کہ اور یہ بھی ہے کہ انگلش میں اس میں جو یہ انگلش جو ہم پڑھ رہے ہیں آج، یہ ٹرانسلیشن، اس میں گریک ورڈ اتنے زیادہ ہیں کہ کوئی مطلب ہی سمجھ نہیں آتا ہے۔ میں سچ سورے غلط ملت سمجھ بہت صاف پہ ہیکان امیک دلیل پلاٹ سمجھت کی۔ تو ہم دیکھتے ہیں ٹیچر جو فرینک ہے وہ کیا کہتا ہے، یو ساؤنڈ اے لٹل بٹر، یو ساؤنڈ اے لٹل بٹر۔ بٹر مطلب ناراض، دکھی، اصل میں بٹر جو ورڈ ہے اٹس ایڈجیکٹیو۔ سویٹ، سویٹ ہم کہتے ہیں مدر، میٹھا، اس کا اپوزٹ ہے بٹر، سور بھی ہے اور بٹر بھی، بٹر گو ٹیوٹ۔ تو یہاں پر مطلب ٹیوٹ، یہاں پر مطلب وہ نہیں ہے کڑوا، یہاں پر مطلب ہے یو ساؤنڈ اے لٹل بٹر، تم کچھ ناراض سے لگتے ہو ٹیپلو۔ تو یہ ٹیچر کہتا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹ کیا جواب دے گا۔ آئی ایم رادر سر، ہاں سر میں تھوڑا ناراض ہوں۔ فرینک، کیپٹن، اوہ کیونکہ کیپٹن، اچھا اس لیے کہ تم کو آج یہاں پر بند رکھا گیا ہے سزا کے طور پر، یعنی کیپٹن تم کو یہاں پر پابند رکھا گیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہم نے کل پڑھا ہے کہ ٹیپلو کو ایک ہی اسٹوڈنٹ کو ٹیچر نے، کراکر ہیرس جو اس کا ٹیچر، اس نے بلایا تھا ایکسٹرا کام کے لیے، باقی سب بچوں کو چھٹی تھی، تو لہٰذا یہ آسی بر لوگ مت بی اخ ہس اون ہس یور آج چھٹی دو۔ ٹیپلو اسٹوڈنٹ ونان، نو سر ایکسٹرا ورک۔ ہاں اہن حظ مے سہ ناراضگی ات پہ بس بند کی، مگر بیٚیہِ یُس علاوٕ کٲم تھٲومٕژ چھِ تتھ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ ناراض۔ تو فرینک چھُ ونان، ایکسٹرا ورک آن دا لاسٹ ڈے آف سکول۔ آج کیا ایکسٹرا ورک چھی ژےٚ یِمو تھٲومٕژ لاسٹ ڈے آف سکول؟ آج چھُ لاسٹ ڈے، صبح چھُ تۄہہِ رِزلٹ، یعنی یۄس ؤری مکلیو، آج کا یہ سال ہے وہ ختم ہو رہا ہے، تو آپ کو کہاں سے ایکسٹرا ورک ملا ہے؟ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں ہم آج اپنے اس کلاس کو رکاتے ہیں، کیونکہ جو لیسن ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے، ویڈیو کلپ بڑی ہو جاتی ہے، یہ پتہ ڈیفیکلٹ گژھان اپلوڈ کریں۔ تو انشاءاللہ کل ہم آگے شروع کریں گے، البتہ جہاں تک آپ نے پڑھا ہے اس کو اپنی ٹیکسٹ بک پر ریپیٹ کیجئے، کل والا ویڈیو کلپ بھی اور آج والا بھی، اس طرح یہ ایک دوسرے سے کنیکٹ ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ کل ہم آگے پڑھیں گے۔